پورا ملک کی طرح علی پور میں امیر کائنات مولا علیہ السلام کا یوم شہادت مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ تمام امام بارگاہوں میں مجالس اعضاء منعقد کی گئی۔ بعد اس مجلس جلوس پر آمد ہوا جو اپنے مقرر راستوں سے ہوتا ہوا جتوئی چوک امام بارگاہ حسینیہ میں اختتام پذیر ہوا۔ کیمرہ مین محمد بلال کے ساتھ یاسر عباس، روشنی نیوز، علی پور۔